حلال یو تھوب سے درین دی کو مقارن مایوں دیکھو قسمت ہی ہری اور بھی سی اتنا تو قسمت کے تیر کل تھوت ہو گیا حضرت موسیٰ سیام ازل شاہ سوی تو اللہ سپوخ لو حضرت موسیٰ صرف خدا اللہ دو آدیس بھی خدا یا نا تو سوک نالا دان چی مرسر حضرت شویبی نانو بوی را جگہ جی تھون نا حضرت شویبی نانو تھون حضرت شویبی واقعی کو سکت دے لمبوت بیان دینا لین رو تو حضرت موسیٰ اللہ دو قبول ہوئے دعای فلسفہ شنگی تھی ماتا چاہاں عالم چی چاہاں میں شیخ چاہاں میں سو سے دعا بیسے دی بلویس کو نسو دیوں بلویس اندری اما بلویس اندیو آمین تر در دعا قبول ملوے زیر ممت پین سو سے اگر دعا بے دے بلویس کو نسی آن آمین کو بلویس کو نسی دعا آمین زہنا ہے دے بلویس کو نسو دیوں بلویس اندری دیوں بلویس آوے بچہ ہی نان بلویس اندیو دعا بیسے آمین زہنا ضرور قبول کرن در دے قوم پہ عذاب سے ملنے دو میں وہ دعا بیا بلبس کو نیسی تھن تھن دے بلبس کو نیسی آمین ذہنہ دے قوم پہ عذاب ہوں میں اندر دے بلبس کو نیسی دے معصومیت دے وقت آپ کا دولت صرف خدا ہی نتال خدا بس نرال دوسر خدا بجد ست نرال حالی دوسر مدری جوان ماں کو دوسر بجک سوئے دوسر باہر یک معصوم کو لحفون موبائل کی جارہ کھلتا ٹک ٹک چی بازوں چی واسدہ ہے ہم ٹک ٹک یوں لگا سلوین حالی ٹک ٹاک نا گانا نا فلان نا عجیب عجیب دیوانہ حرکت بچنگی سی میں تھی اومی یہ تیری سوی دیر آمد ہے جاؤں کتی مستقبل ہم قومی جو لگا صحیح ویسا تربیت سونا سو من نا مسئلہ ہے پبلک سکولنگ گو اچھا پی ایش ڈی بھی ہو ایم فیل بھی ہو اچھا چھوکو چھوکو پوسٹ کو لینڈ بھی میار مین دو میار مین تربیت اسلامی ماحول تربیت بس کو کامیاب ہوئی میں دوست چھو افسر چلو پہ ٹینشن پو سولہ مت پین خدایا میں نہ بھائی